آرک آف بخارا اتنی ہی پرانی ہے جتنا کہ بخارا شہر پرانا ہے. میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں. میرا نام مریم ہے, آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد راشد ہے. یہ تو بڑے اچھے طریقے سے اردو بول لیتے ہیں. یہ اس وقت میں کھڑا ہوں ککل داش مدرسہ. یہ ہیں جی ملا نصر الدین, ملا نصیر الدین بھی کہتے ہیں, ملا ناصر الدین بھی کہتے ہیں, اور ان کی بے شمار سٹوریز جو ہے نا وہ ہمارے ہمیں سنائی جاتی ہیں. السلام علیکم. ہاں جی ہمارا اگلا دن بخارا میں 7 بجے ناشتے کا پلان تھا. کل بخارا کا ہم نے میکسیمم تو اپنی چیزیں دیکھ لی تھیں, چند ایک چیزیں رہتی تھیں, تو آج تو بڑا ریلیکس ہو کے اٹھنے کا پلان تھا. لیکن وہ بریک فاسٹ کا 7 بجے کا کہا تھا, تو میں بھی ایگزیکٹ 7 بجے باہر آ گیا, تو میرا ناشتہ تیار تھا. تو سر آج ہمارا بخارا میں دوسرا دن ہے, بریک فاسٹ ہم نے کر لیا تھا اور میکسیمم جو سائٹس تھیں وہ بھی ہم نے کل ایکسپلور کر لی تھیں. تو آج کا جو ہے نا دو ایک سائٹس رہتی تھی جو دونوں سروں پہ تھی, ایک ایسٹ والی سائٹ پہ چور مینار جس کو چار مینار کہتے ہیں, اور دوسری ویسٹ والی سائٹ پہ سیمونائڈ پارک. سر بخارا میں ہوں اور کاؤنٹلس مدرسے نہ ہوں تو یہاں پہ بھی جسٹ ہم اپنے ہاسٹل سے نکلے ہیں تو ہمیں ایک نظر آیا ہے, یہ ہے جی راشد مدرسائی, یہ راشد مدرسہ ہے. 18ویں اور 19ویں صدی میں یہ کہیں پہ بنا تھا, اس کا مطلب ہے تقریباً یہ 200 سے 300 سال پرانا ہے اور ریسٹور ہوا لگتا ہے. جو بھی چیزیں سٹور ہوتی ہے لیکن ان کا دروازہ جو ہوتا ہے نا وہ نارملی موسٹلی پرانا ہی ہوتا ہے. جو کہ دروازہ لاک ہے لیکن ہے کون سا؟ یہ یہ ہے جی آرکیٹیکچرل مانیومنٹ ہے, خوجا کالون ماسک. جو اس کے لیفٹ سائڈ پہ رستے کے لیفٹ سائڈ پہ بھی ایک وہ کون سی ہے, اس کے اوپر بھی لگی ہوئی ہے. اس کے تو بلکہ سینٹرل ایشین کلرز جو میں اس کو کہتا ہوں بلو کلرز بلو ٹائز کافی حد تک اس کے اوپر ابھی بھی آویزہ ہیں. تو یہ تھا جی آرکیٹیکچر مانومنٹ کون سا ہے. اچھا گو کشن مدرسہ, یہ گو کشن مدرسہ تو جو ہے نا گو کشن کامپلیکس, تو میرا خیال ہے کہ اس کا کہیں پہ میں نے پڑھا بھی تھا کہ گو کشن کامپلیکس. تو گو کشن کامپلیکس میں ایکچولی پھر یہ تینوں چیزیں آتی ہیں کہ اس کے اندر گو کشن مدرسہ آتا ہے, اس کے اندر وہ جو دوسرا مدرسہ ہم نے دیکھا تھا سامنے, اور یہ کالون ماز, یہ تینوں اس کے اندر آتے ہیں. اور یہ 1562 سے 1566 کے درمیان میں تھا. ہاں جی بخارا آج ابھی سو رہا ہے, دن کے 10 بج گئے ہیں. جس طرح کل ویکینڈ نائٹ تھی تو ہم کہہ رہے تھے نا بخارا ویکینڈ پہ جاگتا ہے, تو بخارا ویکینڈ پہ تو جاگ رہا تھا لیکن آج دن کے وقت بہت اکا دکا لوگ نظر آ رہے ہیں. ہماری ڈائریکشن کہہ رہی ہے کہ ہم 270 میٹر دور ہیں چور مینار. اس کو چور تھیف کے معنوں میں نہیں ہے, چور چار چار کے معنوں میں ہے, چور مینار. یہ چور مینار ہوٹل تو ہمیں یہاں پہ نظر آ گیا ہے. تو ہم گھومتے گھماتے پوچھتے پچھاتے چور بازار تک چور مینار تک پہنچ گئے. تو جی یہ آپ کے سامنے یہ ہے چور مینار. اور اگر ایک اٹریکشن چوز کرنی ہو کہتے ہیں بخارا کی لینڈ مارک اٹریکشن تو وہ یہ چور مینار ہے. اور اس کی جو یہ جو بلڈ ہوا وہ ابھی تک ایک مسٹری ہے. کہتے ہیں کہ یہ مسجد بھی نہیں ہے,
یہ عمارت کس مقصد کے لیے بنائی گئی تھی اس کا کچھ ایگزیکٹلی ہسٹری سے آئیڈیا نہیں ہوتا۔ ہاں جی، یہ کہا جا سکتا ہے کہ شاید اس کے ساتھ پہلے کوئی مدرسہ تھا جو بعد میں حالات کی وجہ سے ڈیمالش ہو گیا، ختم ہو گیا، اور یہ مینار جو ہے نا رہا۔ اب یہ چور مینار چار میناروں کی وجہ سے کہتے ہیں۔ جو مینار ہیں ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ چاروں مینار ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہیں۔ ہمیں تو ویسے اتنے کوئی ڈفرینٹ نظر نہیں آ رہے ابھی تک، پہلے دو مینار ایک جیسے لگ رہے ہیں اور پچھلے دو مینار ایک جیسے لگ رہے ہیں۔ ہاں جی، اس کے اوپر یہ جی لکھا ہوا بھی ہے چور مینار دروازے 1806 سے 1807 تک۔ اندر اس کے کیا ہے؟ السلام علیکم۔ ہاں جی، اندر یہاں پہ مانیومنٹ یا سوونیئر شاپ وغیرہ ہے، جس طرح یہ کیپس، ازبک کیپس، بکس، ہاں بکس بخارا سے ریلیٹڈ، اس میں انگلش بھی ہوگی شاید، ورنہ موسٹلی تو ازبک لینگویج ہی ہوتی ہے، نہیں یہ بھی رشین لینگویج میں ہے جو کہ یہاں کا سب سے بڑا ایک ایشو بھی ہوتا ہے۔ یہ تو بڑی بھول بھلیاں ہیں، یہاں پہ کافی بھول بھلیاں ہیں۔ چلے، یہاں پہ تو بہت اندھیرا ہے، یہاں سے دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ پکی بات ہے، یہ دوسرا بھی ایسے ہی ہوگا، اور یہ تیسرا۔ اور میرا خیال ہے کہ یہ مینار ہیں، لیکن یہ صرف اوپن رستہ ہمیں نظر آیا ہے، اس طرف ہم دیکھتے ہیں جا کے۔ ہاں جی، یہ ہم باہر نکل آئے، یہ اس سے یہاں سے یہ تالاب وغیرہ کا بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ تالاب بھی تھا، اور اس سے مزید اوپر بھی ہم جا سکتے ہیں۔ تو ہم اس کی چھت پہ آ گئے، یہاں ایک بھائی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ السلام علیکم۔ تو ہم بالکل یہ چار مینار، تو چور مینار پہ بیٹھے بیٹھے ہم نے ایک زندان جیل اس کو کیا، جو بخارا کے امیر تھے 17ویں 18ویں صدی میں، جو یہاں پہ عمارت تھی جن کی، تو انہوں نے ایک جیل بنائی ہوئی تھی۔ یہ جو ہے، جس ایریے سے میں گزر رہا تھا، یہ ایریا ٹورسٹک ایریا نہیں ہے، یہ بخارا کی گلیوں کے اندر سے مجھے جو ہے نا گوگل میپ لے کے جا رہا ہے۔ یس، آئی وزٹ چار مینار۔ مجھے کچھ دکھانا چاہ رہا ہے، چلے کیا دکھانا چاہ رہا ہے دیکھ لیتے ہیں۔ Yes. Me. Me. Yeah. اب اسے سمجھ آ گئی ہے کہ میں اس کو دیکھ کے آ رہا ہوں۔ میں سمجھا شاید کوئی مجھے کوئی جو ہے نا ڈفرینٹ لوکیشن دکھانا چاہ رہا ہے۔ تو اوکے، پاکستان زندہ باد۔ بخارا زندہ باد۔ وقت ہم زندان کے اوپر ہیں، یہ مین گیٹ ہے زندان کا، اس کے اوپر بھی مینشن ہے کہ یہ 18th century میں جو ہے نا یہ والا بنا۔ یہ تقریباً 40 prisoner کے لیے بنایا گیا تھا۔ وہ 40 prisoners کون سے ہوتے تھے؟ جن کو بھی امیر مجرم خیال کرتا تھا وہ یہ پرزنر ہو جاتے تھے۔ اب امیر کے مجرم کون سے ہو سکتے ہیں؟
امیر کی ذات کے خلاف انہوں نے کوئی بات کی ہو، حکومت کے خلاف کوئی انہوں نے بات کی ہو، انہوں نے کوئی چوری کی ہو، اس طرح کی یہ تھا. اور جو سیل کی لمبائی چڑھائی تھی وہ تقریباً 5 فٹ اس کی لمبائی چڑھائی تھی، اور 6 فٹ وہ زمین کے نیچے تھا جس کے اندر ان کو رکھا جاتا تھا. اور اب اگر ان سے آپ بخارا کی گرمی کو بھی کنسیڈر کریں تو یہ بڑا مشکل ہو جاتا تھا ان کے لیے کہ وہ اس طرح کی کوئی غلطی کریں. اب یہاں پہ جو غلطیاں کر رہے تھے ان میں سے ایک بڑی تھوڑی سی کنٹروورشل بھی ہے، اس کی مزید سٹڈی بھی کی جا سکتی ہے، لیکن وہ یہ تھی کہ اس وقت بخارا میں شریعت لا امپوز تھا مکمل طور پہ. تو اب اگر کوئی بندہ شریعت کے خلاف بھی جاتا تھا تو اس کو بھی سزا وغیرہ میں یہ امپریزن کیا جاتا تھا. مطلب اس کے اندر اگر اس نے کوئی بھی عبادات، اگر اس کی عبادات کے لحاظ سے میں بات کر رہا ہوں کہ دوسرے تو ایتھیکل ایشوز کے لحاظ سے تو سزا تھی ہی تھی چوری وغیرہ یا، لیکن اگر کوئی اس کو عبادات میں کوئی کمی کوتاہی ہو جاتی تھی کہ وہ، اور اس وقت لوگ ہوتے تھے جو پراپر چیک کرتے تھے کہ کسی کی عبادت رہ گئی ہے کوئی بھی اور اس کے پاس کوئی ویلڈ ریزن نہیں ہے، تو اس کو بھی یہاں پہ رکھا جاتا تھا. یہ کنٹروورشل سی ہے بات، لیکن شاید ہو بھی سکتا ہے اس طرح کا کہ اس وقت کہ اتنا زیادہ کیا جا رہا ہو. حالانکہ ہم آج کے دور میں اگر ہم ازبکستان کو دیکھیں تو اس میں ہمیں بڑے ماڈریٹ لوگ نظر آتے ہیں. حالانکہ اچھا یہ تھی اس کے قلعے کی عمارت، قلعہ میں اس کو کہہ رہا ہوں زندان ہے. مونڈو آئس کریم ود اسٹرابری ملک شیک اینڈ نیو آئی تھنک ٹو از اینر. اوکے سر جی، یہ ہم آئس کریم اور یہ والا اس کو کرتے ہیں. یہ ٹوٹل بنے جناب 24,000 اور 15,000، 39,000 سوم. دیکھیں یہ ہزاروں کے لحاظ سے ہمیں یہاں پہ خرچ کرنے پڑ رہے ہیں. 39,000 سوم کا اگر میں آپ کو ڈالرز میں بتا دوں تقریباً یہ $4 کے. یہ ہم یہاں پہ کوئی کپل آف آورس اسپینڈ کرنے کے لیے سیمونیڈس پارک کی طرف جا رہے ہیں. اور یہ سیمونیڈس ریکریشنل پارک بھی اسے کہا جاتا ہے. یہاں تو مجھے یہ ٹائیگر نظر آیا تھا. جسٹ واٹ از دس، واٹ از دس، اٹس سم سارٹ آف گیمس. اٹس نشانے لگانے کے لیے یہاں پہ کہ اس کو پکڑنا ہے، اور ان کے لحاظ سے یہ انگلش نو انگلش تو ہر جگہ پہ مسئلہ یہ والا آ جاتا ہے کہ انگلش جو ہے نا. یور نیم؟ ستارہ. تو یہ ستارہ ہے اور میں راشد ہوں. سیمونیڈ پارک کے اندر ہم نے ایک جگہ تلاش کر لی جس کے اندر ہم تھوڑی دیر بیٹھ کے سستا بھی لیں گے. سیمونیڈ پارک کے اندر یہ ایک اٹریکشن تھی، سیمونیڈ موزولیوم. اور یہ عمارت یہ دیکھنے کے لائق ہے. اس کی جب پکچر بھی ہم نے دیکھی تھی تو ہمیں اس وقت اس کی سمجھ نہیں تھی آ رہی، کیسے لگ رہا تھا شاید اس کے اوپر کوئی ڈیزائن ہوا ہے، لیکن یہ پوری عمارت ہی جو ہے نا اس کو انہوں نے کشیدہ کاری نہیں کر دیا ہوا، وڈ ورک جس طریقے سے ہوتا ہے. اگر میں آپ کو اس کے کلوز لے کے جاؤں تو یہ دیکھیں آپ کہ یہ پوری عمارت کے اوپر ہی اس طریقے کا ہے. اسماعیل سیمونی یہ اس کا ہے.
हम जा रहे हैं चाय खाना चिनार, ये था इसके अंदर। और इसका जो अपर वाला फ्लोर है वो भी हम आपको दिखाते हैं, और हम वहाँ पे हमारा प्लान है आज के डिनर का, और कोशिश करेंगे कि यहाँ से हमें पुलाव मिल जाए। स्पाइसी होगा, स्पाइसी तो बिल्कुल नहीं है। काबली पुलाव की बहुत एडवांस फॉर्म लग रही है, एडवांस का भी एडवांस। ये कल्याण मस्जिद, ये कल्याण मीनार, और ये मीर अरब मदरसा। इसी के साथ इजाज़त दीजिएगा, बुखारा से हमारे लिए इतना ही है, और इंशाल्लाह हम कल बुखारा से निकलेंगे और समरकंद में मिलेंगे इंशाल्लाह।